الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر او انثى فلنحيين من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون وقال تعالى في مقام آخر إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما معزز علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین ماں اور بہنوں پیارے بچوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نسل انسانی کا سلسلہ حضرت آدم اور حضرت حوا سے شروع کیا. اس دنیا میں انسان کی شروعات صرف مرد سے نہیں ہوئی. بے شک دنیا کے سب سے پہلے انسان حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، مگر انسانی نسل کا جو ارتقا ہوا، انسانی نسل آگے بڑھی. کب آگے بڑھی؟ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم کا جوڑا بنایا جسے ہم حوا کے نام سے یاد کرتے ہیں. آپ لوگ سنتے ہوں گے، علماء کرام ہر خطبے میں قرآن کی تین آیتیں پڑھتے ہیں، ایک سورہ آل عمران کی، ایک سورہ نساء کی اور ایک سورہ احزاب کی. سورہ نساء کی پہلی آیت ہر خطبے میں
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، ذرا اس آیت کریمہ کے اوپر آپ غور کیجیے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے انسانو اپنے پروردگار سے ڈرو. الذی خلقکم من نفس واحدہ، جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا، آدم سے پیدا کیا. وخلق منہا زوجہا، اور پھر اس آدم سے اللہ تعالیٰ نے ان کی بیوی کو یعنی حضرت حوا کو بنایا. وبث منہما رجالا کثیرا ونساء، اور پھر آدم اور حوا کے جوڑے سے اللہ تعالیٰ نے انسانی نسل کے سلسلے کو آگے بڑھایا. تو انسانیت صرف مرد سے نہیں بنی، انسانیت مرد اور عورت کے مجموعے سے ملی بنی. تو دنیا میں جتنا بھی بگاڑ ہے، یہ بگاڑ صرف مرد کی وجہ سے نہیں، اس میں عورت کا بھی بہت بڑا رول ہے. اور اس بگاڑ کو دور کرنے میں بھی جیسے مرد کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، ویسے ہی عورت کو بھی اپنا کردار ادا کرنا. قرآن کریم کے 28ویں پارے میں اللہ تعالیٰ نے دو مثال بیان کی، بہت غور سے سنیے گا. ایک مثال اللہ نے بیان کی ہے کافروں کے لیے، اور ایک مثال اللہ نے بیان کی ایمان والوں کے. کافروں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے مثال کے طور پر دو عورتوں کا ذکر کیا، اور ایمان والوں کے لیے بھی دو عورتوں کا ذکر کیا. قرآن کریم کا 28ویں پارہ. ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امراۃ نوح وامراۃ لوط، اللہ تعالیٰ مثال بیان کر رہا ہے کافروں کے لیے دو عورتوں کو. امراۃ نوح، ایک حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی ہے. وامراۃ لوط، ایک لوط علیہ السلام کی بیوی ہے. اللہ فرماتا ہے کانتا تحت عبدین من عبادنا، کانتا تحت عبدین، یہ ہمارے دو نیک بندوں کی بیویاں تھیں. ایک نوح علیہ السلام جیسے پیغمبر کی بیوی ہے. نوح علیہ السلام کوئی معمولی پیغمبر نہیں ہے، آدم علیہ السلام کے بعد دنیا میں اللہ کے پہلے رسول ہیں. وہ 950 سال تک اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے رہے. ان کی بیوی، اور دوسری حضرت لوط علیہ السلام کی. اللہ فرماتا ہے کہ یہ دونوں میرے نیک بندوں کی بیویاں تھیں. فخانتاہما، ان دونوں نے اپنے شوہر سے خیانت کی. شوہر تو اللہ کا نبی ہے، شوہر تو اللہ کا رسول ہے، مگر یہ دونوں بیویاں اپنے شوہر کے اوپر ایمان نہیں لائیں، یہ کافر ہی رہ گئیں، یہ مومنوں میں شامل نہیں ہو سکی. فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا، حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کافر ہونے کی وجہ سے اللہ کے عذاب کا شکار ہوئی. لوط علیہ السلام کی بیوی کافر ہونے کی وجہ سے اللہ کے عذاب کا شکار ہوئی. اللہ کہتا ہے فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا، یہ دونوں ہمارے نبی ہونے کے باوجود، ہمارے پیغمبر ہونے کے باوجود اللہ کے عذاب سے اپنی اپنی بیویوں کو نہیں بچا سکے. اللہ کے پیغمبر تھے مگر اپنی بیویوں کو نہیں بچا سکے، کیونکہ بیوی ایمان نہیں لائی تھی، شرک اور کفر کی حالت میں دنیا سے چلی گئی. آج لوگ کہتے ہیں فلاں صاحب کے اندر اتنی طاقت ہے، وہ جس کو چاہے جنت میں ڈلوا دیں، فلاں صاحب کے اندر اتنی طاقت ہے، ان کی شکل دیکھ کے لوگ ایمان لے آتے ہیں. یہ بکواس ہے، یہ قصے ہیں، یہ کہانیاں ہیں. اس دنیا میں سب سے اللہ کے بندوں میں سب سے نیک بندے اگر ہیں تو اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کے انبیاء کرام ہیں. حضرت نوح علیہ السلام اپنی بیوی کو نہیں بچا پا رہے ہیں، حضرت لوط علیہ السلام اپنی بیوی کو نہیں بچا پا رہے ہیں. یہاں پر ایک منٹ کے لیے رک جائیے. ابھی نوح علیہ السلام کی بیوی کی ہم بات کر رہے ہیں. نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا بھی ان کے اوپر ایمان نہیں لایا. اس کا نام قرآن میں تو نہیں بتایا گیا، تفسیر کی کتابوں میں اس کا نام لکھا ہے کنعان. کنعان نام کا ان کا ایک بیٹا تھا جو اپنے باپ کے اوپر ایمان نہیں لایا. جب طوفان آیا اور نوح علیہ السلام اپنے ساتھ تمام ایمان والوں کو اپنی کشتی میں سوار کر لیتے ہیں، تو بیٹا اپنے باپ کے ساتھ آنے سے انکار کر دیتا ہے.
नूह अलैहि सलाम कहते हैं या बुनैयर कमाना, ऐ मेरे बच्चे तूफान आने वाला है, अभी पानी की मौजें आएंगी, पानी की लहरें आएंगी, तुझे डुबा देंगी, ख़त्म कर देंगी, अगर तू बचना चाहता है अपने बाप के साथ आ जा, अपने बाप की कश्ती में आ जा। बेटा जवाब देता है सआवी इला जबली यासिमुनी मिनल मा, ऐ अब्बा जान मुझे आपकी कश्ती की ज़रूरत नहीं है, मैं तूफान अगर आ भी गया तो किसी पहाड़ के ऊपर चढ़ जाऊँगा, किसी पहाड़ के ऊपर चला जाऊँगा, मुझे आपकी कश्ती पे आने की ज़रूरत नहीं है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बुला रहे हैं बेटा आने से इनकार कर रहा है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बड़े दर्द के साथ कहते हैं ला आसिमल यौम मिन अम्रिल्लाह, ऐ मेरे बेटे आज अल्लाह के अज़ाब से तुझे कोई पहाड़ बचाने वाला नहीं है, तू किसी भी पहाड़ के ऊपर चला जाएगा, अल्लाह का अज़ाब आएगा तो तू बच नहीं पाएगा। कुरान कहता है अभी दोनों बाप बेटे की बात चल ही रही है, अभी दोनों बाप बेटे की गुफ्तगू चल ही रही है, फहाल बैनहुम अलमौज फकान मिनल मुग़रिकीन, अचानक तूफान आ जाता है और पानी की लहरें पानी की मौजें हज़रत नूह अलैहि सलाम की आंखों के सामने उनके बेटे को डुबो देती हैं। एक नबी के सामने उनका बेटा डूब गया, एक नबी अपने बेटे को नहीं बचा पाए डूबने से। अल्लाह की बारगाह में हज़रत नूह अलैहि सलाम दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह तूने वादा किया था तू मेरी फैमिली को बचाएगा, मेरे परिवार को बचाएगा, मेरे अहल वयाल को बचाएगा, मेरी आंखों के सामने मेरा बेटा डूब गया। अल्लाह ताला ने अपने नबी नूह अलैहि सलाम को तंबीह करते हुए कहा या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक इन्नहु अमलुन गैरु सालिह, ऐ नूह तेरा बेटा तेरे परिवार में से नहीं है, तेरे अहल में से नहीं है, तेरी फैमिली में से नहीं है। क्यों? क्योंकि उसका अमल गड़बड़ है, उसका अमल सही नहीं, उसका ईमान, उसके पास ईमान नहीं। इसीलिए किसी शायर ने बड़ी सच्ची बात कही बगावत पर हूँ आमादा तो डूबे नूह का बेटा, बगावत पर हूँ आमादा तो डूबे नूह का बेटा, यहाँ नामो नसब की बर्तरी से कुछ नहीं होता। आप किसके बेटे, आपका बाप कौन है, आपका खानदान कौन है, आपकी बिरादरी कौन है, आप किस इलाके के रहने वाले हैं, अल्लाह को इससे मतलब नहीं। आपके पास ईमान है कि नहीं, आपके पास अकीदा है कि नहीं, आपके पास तौहीद है कि नहीं, आपका अमल अच्छा है कि नहीं, अल्लाह के यहाँ ये देखा जाएगा। आपका नामो नसब आपको अल्लाह के यहाँ नहीं बचा पाएगा। कुछ लोग हैं समझते हैं सैयद, अपने आप को सैयद कहते हैं, भाई सैयद को आग नहीं, जहन्नम की आग सैयद को छू नहीं सकती। यहाँ एक पैगंबर का बेटा उनकी आंखों के सामने डूब गया और अल्लाह ताला ने अपने नबी को तंबीह करते हुए, हज़रत नूह अलैहि सलाम को तंबीह करते हुए कहा कि ये आपके परिवार का एक मेम्बर नहीं है, आपकी फैमिली का एक मेम्बर नहीं, क्योंकि इसका अमल गड़बड़ है। तो अल्लाह ने दो औरतों को मिसाल बनाया, एक हज़रत नूह अलैहि सलाम की बीवी, ये एक ऐलान कर रहा हूँ मैं, जो हज़रात बाहर खड़े हैं अंदर तशरीफ़ ले आए, मस्जिद में बैठे हुए लोग थोड़ा सा आगे आ जाएं, बाहर शायद लोग खड़े हैं परेशान हो रहे हैं, थोड़ा सा आप लोग आगे आ जाएं, लोग ज़्यादा हों तो कम जगह लेकर के बैठें, थोड़ा मजलिस में गुंजाइश पैदा करें ताकि तमाम लोग सुकून से बैठें, अल्लाह रसूल की बात हो रही है, दीन की बात हो रही है, सुकून से लोग सुन सकें। आ जाए थोड़ा सा, यहाँ भी जगह है, थोड़ा सा आगे आ जाए। तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि अल्लाह ताला ने काफिरों के लिए दो औरतों को मिसाल बनाया, एक नूह अलैहिस्सलाम की बीवी, एक लूत अलैहिस्सलाम की। नूह अलैहिस्सलाम की बीवी भी अपने शौहर के ऊपर ईमान नहीं लाई, लूत अलैहिस्सलाम की बीवी भी अपने शौहर पर ईमान नहीं लाई। अल्लाह कहता है फलम युग्नियान हुमा मिनल्लाहि शैआ, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को नहीं बचा पाए, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को नहीं बचा पाए। वकीलत खुलन्नार मअद्दाखिलीन, और क़यामत के दिन कहा जाएगा नूह अलैहिस्सलाम की बीवी से और लूत अलैहिस्सलाम की बीवी से कि तुम दोनों जहन्नम में चले जाओ। ये हो गई काफिरों के लिए मिसाल। अब ईमान वालों के लिए अल्लाह ने किसको मिसाल करार दिया है? वज़रबल्लाहु मसलल लिल्लज़ीना आमनु इम्रात फिरौन, और अल्लाह फरमा रहा है कि ए ईमान वालों
ہم تمہارے لیے نمونہ قرار دے رہے ہیں، مثال بنا رہے ہیں فرعون کی بیوی کو، فرعون کی بیوی کو جن کا نام آسیہ تھا۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ فرعون کی بیوی تمہارے لیے نمونہ ہے، تمہارے لیے ماڈل ہیں، آئیڈیل ہیں، نمونہ ہیں، اگزامپل ہیں۔ اذ قالت، فرعون کی بیوی دعا کرتی ہیں، حضرت آسیہ دعا کرتی ہیں، رب ابنی لی اندک بیتن فی الجنہ، اے اللہ تو میرے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کر دے۔ اے اللہ میں تیرے اوپر ایمان لائی اور تیرے اوپر ایمان لانے کی وجہ سے مجھے فرعون کا محل چھوڑنا پڑا، مجھے عیش و آرام چھوڑنا پڑا، مجھے فرعون نے قید و بند کی صعوبتوں میں ڈالا، مجھے ستایا، مجھے تکلیفوں میں ڈالا۔ اے اللہ میں نے تیرے ایمان کی خاطر، تیری توحید کی خاطر دنیا میں محل چھوڑا ہے، اے اللہ تو جنت میں مجھے محل عطا فرما۔ رب ابن لی اندک بیتن فی الجنہ، اے اللہ تو مجھے جنت میں ایک محل عطا فرما اور وہ محل تو مجھے اپنے پاس عطا فرما۔ اس پر تھوڑا سا غور کرنے کی ضرورت ہے، کہا کہ اپنے پاس عطا فرما۔ دنیا میں ہم جب کہیں مکان خریدتے ہیں تو دیکھتے ہیں اڑوس پڑوس کیسا ہے، اڑوس پڑوس کیسا ہے، کیونکہ پڑوسیوں کا بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے، آدمی گھر بار میں دیکھتا ہے کہ اڑوس پڑوس کے لوگ کیسے ہیں۔ حضرت آسیہ نے پڑوس پہلے مانگا ہے، گھر بعد میں مانگا ہے، کہا اے اللہ تو مجھے اپنے پاس جنت میں ایک محل عطا فرما۔ وَنَجِّنِي مِن فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ، اور اے اللہ تو مجھے فرعون سے بچا لے۔ وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، اور مجھے ظالموں سے بچا لے۔ تفسیر کی کتابوں کے اندر مفسرین نے لکھا ہے کہ فرعون کی بیوی تھی حضرت آسیہ، فرعون کتنا بڑا ظالم تھا، اپنے آپ کو رب کہتا تھا، اپنے آگے سجدہ کرواتا تھا، لیکن اللہ نے ایمان دینا تھا، فرعون کی بیوی کو ایمان دے دیا۔ ایمان انسان کی شکل دیکھ کے نہیں ملتا ہے، ایمان خاندان دیکھ کے نہیں ملتا ہے۔ اللہ ایمان سے محروم کرنا چاہے تو نوح علیہ السلام کی بیوی کو ایمان نہیں ملا، لوط علیہ السلام کی بیوی کو ایمان نہیں ملا، میرے نبی کے چچا ابو طالب کو ایمان نہیں ملا، نوح علیہ السلام کے بیٹے کنعان کو ایمان نہیں ملا۔ اور اللہ ایمان دینا چاہے تو فرعون کے گھر میں فرعون کی بیوی کو بھی ایمان دے سکتا ہے۔ فرعون کی بیوی ایمان لائی، فرعون نے بہت ستایا، بہت تکلیف دی، لیکن وہ اللہ کی بندی توحید پر اٹل رہی، عقیدے پر اٹل رہی۔ اور اسی بات کو اللہ کے نبی نے ایک حدیث میں فرمایا ہے، لا تشرک باللہ وان قتلت او حرمت، قتل کر دیا جائے، جلا دیا جائے، اپنے ایمان سے سمجھوتا مت کرنا، اپنی توحید سے کمپرومائز کرنا مت کرنا۔ دنیا کی سب سے بڑی دولت انسان کی توحید، انسان کا ایمان۔ آج جب اخباروں میں خبر آتی ہے کہ مسلمان لڑکی فلاں کے ساتھ بھاگ گئی، مرتد ہو گئی، اسلام چھوڑ دیا، تو بڑی تکلیف ہوتی ہے میرے بھائی کہ ہم کیا تربیت کر رہے ہیں اپنے بچوں۔ مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والی لڑکی، مسلمان کے گھر میں جوان ہونے والی لڑکی کسی غیر مسلم کے ساتھ بھاگ جائے، یہ پورے مسلمان سماج کے لیے بہت بڑا المیہ ہے، بہت بڑا تھپڑ ہے ہمارے اوپر۔ دنیا کی سب سے بڑی دولت توحید کی دولت، اربوں خربوں کی دولت بیکار ہے اس دولت کے آگے، جس کے پاس ایمان ہے اس سے امیر کوئی آدمی ہے۔ اللہ فرماتا ہے سورہ آل عمران کے اندر، ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار، جو لوگ کفر کی حالت میں دنیا سے چلے گئے، ایمان نہیں لا پائے، فلن یقبل من احدهم ملء الارض ذهبا، اگر قیامت کے دن وہ زمین بھر کے سونا بھی اللہ کی راہ میں دے کر کے اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے بچانا چاہیں، زمین بھر کے سونا بھی اللہ کی راہ میں دے کر کے اللہ کے عذاب سے بچنا چاہیں، قرآن کہتا ہے فَلَن يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ، زمین بھر کے سونا بھی قبول نہیں ہوگا۔ ایمان کا، ایمان انمول ہے میرے بھائیوں، ایمان کا کوئی مول نہیں ہے، ایمان کی کوئی قیمت نہیں ہے، ایمان زمین بھر کے سونا بھی ایمان کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے۔ فرعون کی بیوی نے اس حقیقت کو سمجھ لیا، اٹل رہی وہ اللہ کی بندی۔ اللہ نے اس عورت کو اتنا بڑا مقام دیا کہ پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے اس عورت کو آئیڈیل بنا دیا۔ اور جانتے ہو، میری مائیں بہنیں اگر میری بات سن رہی ہیں، ایک بات کہنا چاہتا ہوں، آج ہماری بہت ساری عورتیں بے حیائی کے فتنے میں مبتلا، بے پردگی کا فتنہ ہم سب کے گھروں کو گھیرے میں لیے ہوئے ہیں، زناکاری اور بدکاری عام ہے،
ابھی مالیگاؤں میں میں نے آج جمعہ کی نماز پڑھائی، مالیگاؤں میں میں نکل رہا تھا، موبائل پر ایک میسج آیا کہ جمعہ کی نماز سے آدھا گھنٹہ پہلے ایک صاحب اپنے بچے کو لینے اسکول جا رہے تھے، راستے میں کسی ہوٹل میں انہوں نے دیکھا 14 سال کی 15 سال کی مسلمان لڑکی نوز پیس لگائے ہوئے کسی غیر مسلم لڑکے کے ساتھ ہوٹل میں بیٹھ کر گپ شپ کر رہی ہے، اس کے بغل میں اس کے بازو میں بیٹھی ہوئی ہے اور دونوں آپس میں اظہار محبت کر رہے ہیں، ایک دوسرے سے ہنسی مذاق کر رہے ہیں۔ یعنی آج مسلمان کے گھروں کا یہ حال ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، ہم کہتے ہیں ماحول بہت خراب ہے، ہم کہتے ہیں سوسائٹی بہت خراب ہے، حقیقت یہ ہے اگر ہم اپنی اصلاح کر لیں، ہم اپنے آپ کو بچانا چاہیں تو ماحول اور سوسائٹی اور سماج جتنا بھی گندا ہو جائے ہمیں فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ اگر ماحول ذمہ دار ہوتا ہمارے بگاڑ کے لیے، اگر سوسائٹی ذمہ دار ہوتی تو فرعون کی بیوی ایمان نہ لاتی۔ فرعون جیسا ظالم آدمی ہے لیکن اس کے محل میں رہنے کے باوجود اس کی بیوی ایمان لے آتی ہے، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اگر ایمان والا چاہے تو پورے ماحول کے خراب ہونے کے باوجود وہ ایمان کے راستے پر، وہ توحید کے راستے پر آ سکتا ہے۔ تو اللہ نے پہلا ایگزامپل کس کو قرار دیا؟ حضرت آسیہ کو، جو فرعون کی بیوی۔ دوسرا ایگزامپل، وَمَرْيَمَ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْسَنَتْ فَرْجَهَا، اور عمران کی بیٹی مریم بھی تمہارے لیے نمونہ ہے، اللتی احسنت فرجہا، جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی، جس نے اپنی آبرو کی حفاظت کی، جس نے کبھی زنا نہیں کیا، کبھی بدکاری نہیں کی۔ اس عورت نے پوری زندگی اپنے آپ کو زناکاری سے بچا کے رکھا، بدکاری سے بچا کے رکھا۔ قرآن کہتا ہے جب جبریل علیہ السلام ایک انسان کی شکل میں حضرت مریم کے پاس پہنچے، حضرت مریم ڈر گئیں، کہنے لگی انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، تم کون ہو؟ میں اللہ کی پناہ چاہتی ہوں اگر تم اللہ کے نیک بندے ہو۔ فرشتہ جواب دیتا انما انا رسول ربی کی، اے مریم تم گھبراؤ نہیں، تم ڈرو نہیں، میں اللہ کا فرشتہ ہوں، میں جبریل ہوں، میں تمہارے پاس انسان کی شکل میں آیا ہوں اور میں تمہیں بشارت دینے کے لیے آیا ہوں کہ تمہارے پیٹ سے ایک لڑکا پیدا ہوگا، تمہارے پیٹ سے ایک بیٹا پیدا ہوگا۔ مریم کہتی ہیں انا یکون لی غلام، مجھے بیٹا کہاں سے ہو سکتا ہے، ولم یمسسنی بشرون، نہ میری شادی ہوئی ہے، نہ میرا نکاح ہوا ہے، نہ آج تک مجھے کسی انسان نے ٹچ کیا ہے، مujhe kisi insaan ne chhua hai، ولم اکو بغیہ، میں زناکار بھی نہیں ہوں، بدکار بھی نہیں ہوں، مجھے کہاں سے بیٹا پیدا ہوگا؟ حضرت جبریل جواب دیتے ہیں قال کذالک قال ربک ہو علی حین، یہی تیرے رب کا فیصلہ ہے، تیرے رب کے اوپر سب کچھ آسان ہے، تیرا رب تیرے پیٹ سے لڑکا پیدا بھی کرے گا، وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِّلنَّاسِ، اور اسے دنیا کے لیے نشانی بنائے گا، نمونہ بنائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے دنیا کے لیے نمونہ بنا دیا کہ اللہ چاہے تو بغیر باپ کے بھی لڑکا پیدا کرنے پر قادر ہے۔ اللہ نے بغیر ماں کے اور بغیر باپ کے حضرت آدم کو پیدا کیا، حضرت آدم کو اللہ نے بغیر ماں بغیر باپ کے پیدا کیا، اور حضرت حوا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کی پسلی سے پیدا کیا، ان کی پیدائش میں کسی عورت کا کوئی رول نہیں ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کیا۔ یہ اللہ کی نشانیاں ہیں، اللہ کی قدرت ہے۔ حضرت مریم جب پریگننٹ ہو، حاملہ ہو، تو قرآن کہتا ہے کہ جب ڈیلیوری کا ٹائم آیا، پیدائش کا ٹائم آیا، حضرت مریم گھبرائی ہوئی اور کہتی ہیں یا لیتنی مت قبل ہذا وکنت نسیا منسیا، اے کاش آج کے دن کے پہلے میں مر گئی ہوتی، میں نسیا منسیا ہو گئی ہوتی، میں بھولی بسری کہانی ہو گئی ہوتی، میرا نام دنیا میں کوئی نہ جانتا۔ ایک عزت دار عورت کے لیے اس سے بڑا کوئی داغ نہیں ہے کہ اس کے کیریکٹر پر کوئی دھبا لگا دے، اس کے اوپر زنا کی کوئی تہمت لگا دے، ایک غیرت والی، ایک عزت والی۔ مگر آج تو زمانہ اتنا ڈیولپ کر گیا ہے، زمانہ اتنی ترقی کر گیا ہے کہ بڑے بڑے شہروں میں بغیر شادی کے لڑکا لڑکی ساتھ میں رہتے ہیں، لیو ان ریلیشن شپ اس کو کہا جاتا ہے، اور ہماری عدالتوں نے بھی اس کو اس کی پرمیشن دے دی ہے کہ کوئی دقت نہیں ہے، بغیر شادی کے بھی لڑکا لڑکی رہ سکتے ہیں، اور اگر لڑکی کے
پاس اگر حمل وغیرہ کا کوئی میٹر آتا ہے ایبارشن کروا کے وہ تمام چیزیں ختم کرا دیتی ہے۔ یہ آج کے زمانے کی نعوذ باللہ یہ ترقی کی نشانی بن گئی ہے۔ میرے بھائیو، حقیقت یہ ہے کہ سماج سے شرم و حیا کا جنازہ نکل رہا ہے، سماج سے غیرت ختم ہو رہی ہے۔ اگر غیرت ہوتی تو دیکھو، غیرت حضرت مریم کے اندر ہے، کہہ رہے کہ کاش میں آج کے دن کے پہلے مر گئی ہوتی، میں نصیب منسیہ ہو گئی۔ جب پیدائش ہوئی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام جنم لیتے ہیں تو قرآن کہتا ہے مریم کو بھوک لگتی ہے، پیاس لگتی ہے۔ اللہ جب بغیر باپ کے پیدا کر سکتا ہے تو عیسیٰ کی ماں کے لیے کھانے اور پینے کا انتظام کیسے نہیں کر سکتا ہے؟ کہا گیا ہے مریم تو تھوڑا اپنے نیچے دیکھو، پانی کی نہر جاری ہو گئی، پانی کا انتظام ہو گیا۔ ایک عورت جب ڈیلیوری ہوتی ہے تو اس کو طاقت کی ضرورت ہوتی ہے، کھانے پینے کی ضرورت ہوتی ہے، پانی کا انتظام کر دیا گیا، پھر کھانا چاہیے۔ اللہ نے کہا مریم ذرا اس پیڑ کو ہلاؤ، پکی ہوئی تازہ تازہ کھجوریں تمہیں ملیں گی۔ کھانے کا انتظام بھی ہو گیا، پانی کا انتظام بھی ہو گیا، عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے۔ حضرت مریم اپنے بچے کو کپڑے میں لپیٹ کر اپنے محلے میں آتی ہیں، اپنی قوم کے پاس آتی ہیں۔ قوم کے لوگ دیکھتے ہیں مریم کی گود میں بچہ، قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا، اے مریم یہ تو نے کیا کر دیا، تو نے بہت بڑا پاپ کر دیا۔ یا اخت ہارون، اے ہارون کی بہن، ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیا، اے مریم، اے ہارون کی بہن، تیرا باپ تو نیک آدمی تھا، تیری ماں تو نیک عورت تھی، اے مریم تو نے اتنا گندا کام کیوں کر دیا؟ تیرا بھائی صحیح تھا، تیرا باپ صحیح تھا، تیری ماں صحیح تھی، تو نے ایسا کام کیسے کر دیا؟ اس سے ایک سبق یہ ملا کہ لڑکیاں تب بگڑتی ہیں جب بھائی صحیح نہ ہو۔ گھروں میں بے حیائی اور زناکاری تب آتی ہے جب ماں باپ خود گڑبڑ ہو۔ ماں باپ اگر سخت ہوں، گھر میں بھائی کی تربیت اور نگرانی صحیح ہو، ماں کی تربیت صحیح ہو، باپ کی تربیت صحیح ہو، تو بہت مشکل ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو بھی ممکن ہے، لیکن عام طور سے ایسا ہوتا نہیں ہے کہ باپ نیک ہو، ماں نیک ہو، بھائی نیک ہو اور لڑکی غلط راستے پہ نکل جائے۔ اس لیے قوم کے لوگوں نے کہا کہ اے ہارون کی بہن، تو نے ایسا کام کیسے کیا؟ فاشارت الی، حضرت مریم بیچاری غمگین ہے، ٹینشن میں، تکلیف میں، اپنے بچے کی طرف انگلی سے اشارہ کر کے کہتی ہیں، اسی بچے سے پوچھو، میں بے قصور ہوں، میں بے داغ ہوں۔ بچے کی طرف اشارہ کیا، قالوا کیف نکلم من کان فی المہدی صبیا، قوم کے لوگوں نے کہا اے مریم، ہم اس دودھ پیتے بچے سے کیا بات کریں، یہ دودھ پیتا بچہ کیا جواب دے گا؟ لیکن جب اللہ کی ایک نیک بندی پر جب زنا کی تہمت لگائی جا رہی ہے، جب اللہ کی ایک نیک بندی کو بدکار کہا جا رہا ہے، تو اللہ کی قدرت بھی جوش میں آئی اور اللہ نے اس دودھ پیتے بچے کو زبان عطا کر دی۔ وہ دودھ پیتا بچہ جسے دنیا عیسیٰ ابن مریم کے نام سے یاد کرتی ہے، وہ بچہ اپنی ماں کی گود میں بولتا ہے، قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، وہ بچہ اپنی ماں کی گود سے کہتا ہے، او لوگو سن لو، میری ماں کے اوپر غلط الزام نہ لگاؤ، میری ماں کے اوپر زنا کی تہمت نہ لگاؤ، میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ کا نبی ہوں، اللہ نے مجھے نبوت دے کر کے دنیا میں بھیجا ہے، مجھے بغیر باپ کے پیدا کیا ہے۔ بعض علماء نے لکھا ہے، عیسائی لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم عیسیٰ کو مانتے ہیں، کیا دعویٰ کرتے ہیں، ہم عیسیٰ کو مانتے ہیں۔ ارے عیسیٰ کو جب مانتے ہو تو عیسیٰ جب دنیا میں پیدا ہوئے، ان کی زبان سے جو پہلا سینٹنس نکلا، پہلا جملہ نکلا، اس پر ایمان کیوں نہیں لاتے؟ عیسیٰ دنیا میں آ کر کے پہلا جملہ عیسیٰ نے کیا کہا، انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں۔ اور عیسائی کیا بولتے بولو، وہ اللہ کا بیٹا مانتے، وہ اللہ کا بندہ نہیں مانتے۔ یہ کیسے عیسائی ہیں جو عیسیٰ کو تو مانتے ہیں مگر عیسیٰ کے پیدا ہونے کے بعد عیسیٰ کے منہ سے جو پہلا لفظ نکلا، جو پہلا جملہ نکلا، اس کو نہیں مانتے۔ جیسے آج ہمارے بہت سارے بھائی ہیں، میں کسی کے اوپر تنقید نہیں کر رہا ہوں، محبت رسول کا جذبہ ہر مسلمان کے اندر، ہر مسلمان یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اپنے رسول سے محبت کرتا ہوں، مگر محبت رسول اگر ہے تو پھر پرکھا جائے گا کہ آپ کی نماز رسول والی ہے کہ نہیں،
آپ کا عقیدہ رسول والا ہے کہ نہیں، آپ کا ایمان رسول والا ہے کہ نہیں، آپ کا چہرہ رسول والا ہے کہ نہیں، ہم نعرے لگا لیں، ہم انگوٹھے چوم لیں، ہم دعوے کر لیں، ہمیں رسول سے بڑی محبت ہے، بڑی محبت ہے، لیکن ہماری نماز رسول والی نہ ہو، ہمارا عقیدہ رسول والا نہ ہو، ہماری صورت رسول والی نہ ہو، ہماری سیرت رسول والی نہ ہو، ہمارا اخلاق رسول والا نہ ہو، تو قیامت کے دن ہمارا دعویٰ ہمارے منہ پر مار دیا جائے. تو اللہ نے مریم کو بھی نمونہ قرار دیا کہ دیکھو اللہ کی یہ نیک بندی ہے، اس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت. تو اسلام میں عورت کا یہ مقام ہے میرے بھائی کہ عورت اگر اپنے دامن کی حفاظت کرے، عورت اگر پاک دامن ہو تو پوری دنیا کے لیے اللہ نے نمونہ بنا دیا، اور عورت اگر ایمان نہ لائے تو پوری دنیا کے کافروں کے لیے اللہ نے نوح علیہ السلام کی بیوی کو اور لوط علیہ السلام کی بیوی کو نمونہ بنا دیا. آج دنیا یہی سمجھتی ہے کہ مسلمانوں کے ہاں عورتوں کی حالت بڑی خراب ہے، یہ طلاق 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 دے کر کے عورت کو نکال دیتے ہیں، ان کے یہاں عورت کولو کے بیل کی طرح کام کرتی ہے، یہ عورت سے نوکری نہیں کرواتے، ان کی عورت باہر کام نہیں کر سکتی ہے. آج دنیا یہی تو کہتی ہے کہ اسلام نے عورت کے ساتھ بڑا ظلم کیا ہے. نہیں میرے بھائی، اسلام نے عورت کے ساتھ کوئی ظلم نہیں، اسلام نے عورت کو اس کا اصل مقام دیا ہے. مجھے بتاؤ کون سی ایسی حیثیت ہے عورت کی جس میں اسلام نے اس عورت کو عزت نہ دی. عورت اگر بیٹی بن کے آتی ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں من ابتلی من ہذہ البنات شیئا قلنا له سترا من النار، جس کو اللہ تعالیٰ لڑکی دے دے، جس کے گھر میں بٹیا کا جنم ہو، جس کے گھر میں بٹیا پیدا ہو جائے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کن لہو سترم من النار، اگر بیٹیوں کی پرورش صحیح طریقے سے کرے آدمی تو یہی بیٹیاں کل قیامت کے دن اپنے ماں باپ کو جہنم کی آگ سے بچانے کا کام کریں گی. یہ مقام لڑکے کی تربیت میں نہیں دیا گیا جو بیٹی کی تربیت میں دیا گیا. اسی لیے اللہ نے اپنے نبی کو چار چار بیٹیاں دی، اللہ نے اپنے رسول کو چار بیٹیاں دی. اور بیٹی کی قدر کیسے کرتے ہیں، بیٹی سے محبت کیسے کرتے ہیں، یہ سیکھنا ہے اگر تو فاطمہ زہرا کے باپ کی سیرت پڑھتے ہیں. بخاری کی روایت ہے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنے باپ سے ملنے کے لیے آیا کرتی تھی، اللہ کے پیارے نبی اپنی بیٹی کے احترام میں کھڑے ہو جایا کرتے تھے، اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے چومتے تھے اور اپنی بیٹی سے کہتے تھے مرحبم بنتی، مبارک ہو میری بیٹی، مرحبا میری بیٹی، ویلکم، اپنی بیٹی کو ویلکم کہتے تھے، مبارکباد دیتے تھے اور اپنے بغل میں بٹھاتے تھے. بیٹیوں کی محبت اگر سیکھنا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے نبی کے پاس کچھ غلام آئے، حضرت فاطمہ کو پتا چلا میرے باپ کے پاس کچھ غلام آئے ہیں، ان کو بھی گھر میں کام کروانے کے لیے کچھ نوکر کی ضرورت تھی، خادم کی ضرورت تھی، اکیلی عورت تھی، حسن و حسین کی پرورش بھی کرنی ہے، گھر کے سارے کام بھی دیکھنے ہیں، اللہ کی عبادت بھی کرنی ہے. حضرت فاطمہ اپنے باپ کے گھر جاتی ہیں کہ ایک آپ غلام مجھے بھی مل جائے، میرے کاموں میں آسانی پیدا ہو جائے. بخاری کی روایت ہے نبی اکرم سے ملاقات نہیں ہوتی ہے، اپنا پیغام اللہ کے رسول کی کسی بیوی کو سنا دیتی ہیں کہ میرے ابا جان آ جائے تو کہہ دینا کہ آپ کی لگتے جگر فاطمہ زہرا آئی تھی اور ایک غلام کا مطالبہ لے کے آئی تھی، اگر ہو سکے تو اپنی بیٹی کو ایک غلام دے دیجیے. بخاری کی روایت ہے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب شام کو آئے اور آپ کو پتا چلا کہ میری بیٹی آئی تھی اور اسے غلام کی ضرورت ہے، بیٹی والو ذرا سیکھو کہ نبی نے اپنی بیٹیوں کو کیا تعلیم دی ہے، کیا تربیت تھی. نبی اکرم اسی وقت اپنی بیٹی کے سسرال پہنچے، حضرت علی کے گھر پہنچے. حضرت علی حدیث کے راوی ہیں، کہتے کہ ہم دونوں میاں بیوی بستر پر لیٹے ہوئے تھے، اللہ کے پیارے نبی گھر میں آئے اور ہمارے بستر پر آ کر کے بیٹھے، بالکل ہمارے بغل میں آ کر کے ہمارے بالکل سٹ کر کے ہم سے بیٹھے، اور آپ نے فرمایا اے فاطمہ، اے علی، اے میری بیٹی فاطمہ، میرے پاس اتنی استطاعت تو نہیں ہے کہ میں تمہیں کوئی غلام دے سکوں، میں تمہیں کوئی خادم دے سکوں، ابھی بہت ساری ضرورتیں مسلمانوں کو ہیں، میں تمہیں کوئی غلام نہیں دے سکتا،
اولا ادلکما علی خیر من ذالکما، لیکن میں غلام سے بہتر تمہیں نسخہ دے رہا ہوں، اے میری بیٹی فاطمہ، اے میرے داماد علی، جب تم رات کو بستر پہ سونے جایا کرو تو 33 بار الحمدللہ پڑھ لو، 33 بار سبحان اللہ پڑھ لو، 34 بار اللہ اکبر پڑھ لو، فذالکما خیر لکما من خادم، تمہیں نوکر کی خادم کی ضرورت نہیں پڑے گی، یہ تسبیح پڑھ کے سو جایا کرو، اللہ تمہاری تھکاوٹ کو دور کرے گا۔ اللہ اکبر۔ یہ انداز تھا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹیوں کی تربیت کرنے کا۔ میرے نبی اپنی بیٹیوں سے بڑا پیار کرتے تھے، مگر ایک بات بتاؤں، بیٹیوں سے پیار اپنی جگہ تھا، لیکن جہاں ایمان کا مسئلہ آیا، جہاں توحید کا مسئلہ آیا، آپ نے کوئی کمپرومائز نہیں کیا۔ آپ کی بیٹی رقیہ کا نکاح ہوا تھا ابو لہب کے لڑکے عتبہ کے ساتھ، آپ کی بیٹی ام کلثوم کا نکاح ہوا تھا عتیبہ کے ساتھ، ابھی نکاح ہوا ہے، ابھی رخصتی نہیں ہوئی، اور اسی دوران قرآن کی آیت نازل ہو جاتی ہے، تبت یدا ابی لہب و تب۔ جب یہ آیت نازل ہو جاتی ہے، اللہ کے نبی طلاق دلوا دیتے ہیں اپنی بیٹیوں کو، کہ جب اللہ کا دشمن ہے ابو لہب اور اس کے بارے میں قرآن کی آیت نازل ہو گئی ہے، تو میری بیٹیاں اللہ کے دشمن کے گھر میں نہیں جا سکتی۔ ایک مسلمان کی سوچ یہ ہونی چاہیے کہ میری بیٹی کسی مشرک کے گھر میں نہ جائے، میری بیٹی کسی قبر پرست کے گھر میں نہ جائے، میری بیٹی کسی ایسے شخص کے گھر میں نہ جائے جو غیر اللہ کے آگے اپنے ماتھے کو جھکاتا ہو۔ ایک موحد کی، ایک مسلمان کی سوچ یہ ہونی چاہیے، یہ سوچ دی ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو عورت بیٹی ہے تو احترام کے لائق، عزت کے لائق، محبت کے لائق۔ یہی عورت اگر بیوی ہے، یہی عورت اگر بیوی ہے تو قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن کا 21واں پارا اٹھاؤ، وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، اللہ کی بہت بڑی نشانی یہ بھی ہے کہ اس نے تمہاری بیویوں کو بنایا، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم اپنی عورتوں سے، اپنی بیویوں سے سکون حاصل کرو۔ آدمی کام دھندے کی ٹینشن میں ہے، دنیا کی ٹینشن میں ہے، مگر نیک بیوی مل جائے، گھر میں مسکراتے ہوئے اپنے شوہر کا استقبال کرے، ساری ٹینشن دور ہو جاتی۔ بیوی بچوں کا مسکراتا ہوا چہرہ آدمی دیکھ لیتا ہے، ساری ٹینشن دور ہو جاتی ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے ہم نے تمہارے لیے تمہاری بیویوں کو بنایا ہے جو تمہیں سکون پہنچاتی ہے۔ میری ماؤں بہنوں، ایک سبق یہ بھی ملا کہ بیوی وہ ہوتی ہے جو سکون پہنچاتی ہے، بیوی وہ نہیں ہوتی ہے جو سکون چھین لیتی ہے۔ بیوی وہ ہوتی ہے کہ شوہر جب گھر میں آئے اور بیوی کا چہرہ دیکھے تو شوہر کی ٹینشن دور ہو جائے، بیوی وہ نہیں ہوتی ہے کہ شوہر بیچارہ گھر میں آئے تو اور ٹینشن بڑھ جائے، اور اس کا پارا چڑھ جائے، اور اس کی تکلیفیں بڑھ جائیں۔ اللہ کے نبی کی سب سے پہلی بیوی حضرت خدیجہ کی زندگی اٹھا کے دیکھو۔ مولانا عبد المالک مجاہد کی کتابیں، زبردست کتابیں، حضرت خدیجہ کی زندگی کے بہترین واقعات انٹرنیٹ کے اوپر بھی موجود ہیں، مارکیٹ میں بھی ملتی ہے، آپ پڑھ لیں۔ اللہ کے نبی کی پہلی بیوی، جن کی زندگی میں اللہ کے نبی نے دوسری شادی نہیں، بڑی چاہنے والی، بڑی محبت کرنے والی، بڑا خیال کرنے والی۔ میرے نبی کو ان سے اتنی محبت تھی کہ اللہ کے نبی اکثر ان کا نام لیتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت عائشہ نے کہہ دیا کہ ان کے اندر کیا خاص بات ہے کہ آپ ان کو یاد کرتے رہتے ہیں؟ کہا کہ اے عائشہ، خدیجہ نے اس وقت میرا ساتھ دیا تھا جب پوری دنیا نے میرا ساتھ نہیں دیا تھا، ساری دنیا نے میرا ساتھ دینے سے انکار کر دیا تھا، تب یہی خدیجہ تھی، فواستنی بنفسہا، اس نے میرا ساتھ دیا تھا، ومالہا، اس نے اپنے مال کے ذریعے میری مدد کی تھی۔ اے عائشہ، اللہ نے مجھے جتنی اولادیں دی، جتنے لڑکے لڑکیاں دیے، سب خدیجہ ہی کے بطن سے پیدا ہوئی، میری اولادیں سب ان سے ہوئی ہیں، میں آج بھی خدیجہ سے محبت کرتا ہوں۔ یہی خدیجہ تھی جب پیارے نبی کے اوپر غار حرا کے اندر قرآن کی پہلی وحی اتری، قرآن کی پہلی 5 آیتیں اتری، اور اللہ کے نبی کے اوپر نبوت کی ذمہ داری ڈالی گئی۔ اللہ کے پیارے نبی گھبرائے گھبرائے آئے، بخاری شریف کی 3 حدیث ہے، اللہ کے نبی گھبرائے گھبرائے آئے اور آپ نے آتے ہی کہا کہ اے خدیجہ، مجھے کوئی چادر اڑھا دو، مجھے کوئی کمبل اڑھا دو۔ حضرت خدیجہ دوڑی دوڑی گئی، کمبل لا کے دے دیا، کہا کیا بات ہے اے میرے سرتاج، کیا بات ہے؟ اللہ کے رسول نے پورا واقعہ سنایا، کہا اے خدیجہ، لقد خشیت علی نفسی، اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی ذمہ داری میرے کندھوں پر ڈالی ہے، اے خدیجہ
مجھے اپنی جان کا ڈر ہے، مجھے ڈر ہے کہیں میری جان نہ چلی جائے۔ میری پیاری ماں بہنوں، ایک بیوی اپنے شوہر کو ٹینشن میں دیکھ رہی ہے، ایک بیوی اپنے شوہر کو پریشانی میں دیکھ رہی ہے۔ بیوی کا رول کیا ہے، بیوی کا کردار کیا ہے؟ کوئی خدیجہ سے پوچھے، حضرت خدیجہ کہتی ہیں، اے میرے سرتاج، اے محمد الرسول اللہ، کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا۔ اے میرے سرتاج، آپ تو غریبوں کے ماوا ہیں، آپ تو یتیموں کے سہارا ہیں، انک لتصل الرحیم، آپ تو لوگوں کے ساتھ رشتہ داری نبھاتے ہیں، آپ تو غریبوں کو کام دیتے ہیں، بے قصوں کے سہارا ہیں۔ اللہ کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا، اللہ کبھی آپ کو ذلیل نہیں کرے گا۔ اگر اللہ نے یہ ذمہ داری آپ کے اوپر ڈالی ہے تو اللہ ضرور اس کو پوری کرے گا۔ یہ بیوی ہوتی ہے، عورت اگر بیوی ہے، قرآن کہتا ہے سکون پہنچاتی ہے اپنے شوہر کو۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اور اللہ کہتا ہے کہ میاں بیوی کے بیچ میں اللہ نے محبت ڈال دی ہے۔ میرے نوجوان ساتھیو، چکر چلانے چھوڑ دو، لڑکیوں سے دوستی کرنا چھوڑ دو، زناکاری اور بدکاری کے راستوں کو چھوڑ دو، نکاح کر لو، حلال طریقے اپناؤ، حلال طریقہ اپناؤ، جائز طریقے سے بیوی کو گھر میں لاؤ۔ اور میرا دعویٰ ہے، اور یہ میرا اپنا دعویٰ نہیں، یہ قرآن کا دعویٰ ہے، کہ جو محبت جائز طریقے سے ہوگی، جو میاں بیوی کے بیچ میں ہوگی، وہ محبت گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ میں نہیں ہو سکتی۔ آج کیا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، ایک ایک لڑکے کی چار چار لڑکیوں کے ساتھ دوستی ہے، کبھی اس کے ساتھ گھوم رہا ہے، کبھی اس کے ساتھ گھوم رہا ہے، لڑکی بیچاری سمجھ رہی ہے میرے لیے جان دے رہا ہے، وہ پتہ نہیں کتنوں کے لیے جان دے رہا ہے۔ میرے نوجوان ساتھیوں، ان غلط اور گناہوں کے راستوں کو چھوڑ دو، جوان ہو گئے ہو، شادی کے لائق ہو گئے ہو، گارجین کی ذمہ داری ہے لڑکے کی شادی کرائیں، شادی کو آسان کر کے، شادی کے بوجھ کو ہلکا کر کے نکاح کراؤ۔ اور یقین رکھو کہ جو بیوی بن کے تمہارے گھر میں آئے گی، آپ کلیان کے ہوں گے، وہ بمبئی کے کسی علاقے کی ہوگی، علاقہ الگ ہوگا، خاندان الگ ہوگا، مگر جب آپ نکاح کر کے، شادی کر کے لائیں گے، آٹومیٹک اللہ تعالیٰ محبت ڈال دے گا۔ اللہ کہہ رہا ہے وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، اللہ نے میاں بیوی کے بیچ میں، گرل فرینڈ بوائے فرینڈ میں محبت نہیں اللہ ڈالتا ہے، اللہ میاں بیوی کے بیچ میں محبت ڈالتا ہے۔ جو جائز رشتے کے ذریعے محبت پیدا ہوتی ہے، وہ ناجائز میں کبھی نہیں پیدا ہو سکتی۔ عورت اگر بیوی ہے تو محبت کرتی ہے شوہر سے، سکون دیتی ہے شوہر کو۔ اور یہی عورت اگر ماں ہے، قرآن کیا کہتا ہے، ماں اور باپ کا مقام بتاتے ہوئے قرآن کا 15th پارہ اٹھاؤ، اللہ کہتا ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، تیرے رب کا یہ فیصلہ ہے کہ عبادت اگر ہوگی تو اللہ کی ہوگی۔ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اللہ نے اپنا حق بیان کرنے کے بعد سب سے پہلے ماں باپ کا حق بیان کیا، فرمایا ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرو، اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا، اگر تمہارے والدین میں سے، تمہارے ماں باپ میں سے کوئی ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں۔ بہت غور سے سنیے گا، کہا کہ تمہارے پاس بڑھاپے کو پہنچ جائے، عِنْدَكَ الْكِبَرَ، تمہارے پاس۔ لڑکا سعودی عرب میں کام کر رہا ہے، لیکن صبح شام اپنے باپ کو فون کرتا ہے، اپنی ماں کی حال چال لیتا ہے، باپ خوش ہے، ماں خوش ہے، لڑکا ہزاروں کلومیٹر دور ہے، لیکن باپ اپنے بیٹے کو اپنے دل کے قریب پاتا ہے، ماں اپنے بیٹے کو اپنے دل کے قریب پاتی ہے۔ قرآن کہتا ہے لڑکا دور ہو تو بھی ماں باپ سے قریب ہوتا ہے، اور لڑکا قریب ہے، اسی گھر میں رہتا ہے، لیکن ماں کس حال میں ہے، باپ کس حال میں ہے، لڑکے کو دیکھنے کی بھی فرصت نہ ملے تو وہ قریب رہ کر کے بھی دور ہے۔ قرآن کہتا ہے جب تمہارے ماں باپ تم سے قریب ہو، تمہارے پاس ہو اور بڑھاپے کو پہنچ جائے۔ کتنے لوگ ہیں بڑے نمازی ہیں لیکن ماں باپ کو تکلیف دے، ماں مسلے پر بیٹھ کے بیٹے کے لیے بدعائیں کر رہی ہے، باپ بدعائیں کر رہا ہے، اللہ ایسی اولاد کسی کو نہ دے جس اولاد کے لیے بد دعا کرنی پڑے۔ میرے بھائیو، ماں باپ کی دعا بھی اولاد کے حق میں اللہ قبول کرتا ہے، اور بد دعا بھی اللہ قبول کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے منع کیا ہے، اولاد اگر دکھ بھی دے، تکلیف بھی دے، تب بھی بد دعا مت کرو، اس لیے کہ تم اپنی اولاد پر بد دعا کرو گے اللہ قبول کر لے۔ عورت اگر ماں ہے تو قرآن کہتا ہے فلا تقل لہما اف، اس ماں کو کبھی اف بھی مت کہو، اس کو اف بھی مت کہو، ولا تنہرہما،
ماں کو باپ کو کبھی ڈانٹو نہیں, کبھی جھڑکو نہیں. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, اسے ادب سے بات کرو. مقام باپ کا بھی ہے, مقام ماں کا بھی ہے, مگر جو مقام ماں کا ہے وہ باپ کا نہیں, کیونکہ ماں نے وہ تکلیف اٹھائی ہے جو باپ نہیں اٹھا سکتا ہے. قرآن کہتا حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ, ماں نے درد کے ساتھ تکلیف کے ساتھ تجھے پیٹ میں رکھا ہے اور تکلیفوں کے ساتھ تجھے جنم دیا ہے. وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ, اور 2 سال تک تجھے اپنا خون جگر پلایا ہے, تجھے اپنا دودھ پلایا ہے. تو اس ماں کے خون کو جسے اللہ نے دودھ بنایا تو اس سے پرورش تو نے پائی ہے, اس ماں کے احسانات کو تو کبھی چکا نہیں سکتا ہے. اللہ کے رسول کے پاس ایک صحابی آئے, کہا یا اللہ کے نبی, میں اپنا نام لکھوانا چاہتا ہوں فلاں غزوے میں, فلاں جنگ میں آپ کے ساتھ جانا چاہتا ہوں. آپ نے پوچھا ماں زندہ ہے؟ کہا ماں زندہ ہے. ماں کو اکیلا چھوڑ کے جا؟ ہاں اکیلا چھوڑ گیا. فرمایا فلزمھا فإن الجنة تحت رجلها, ابو داؤد کے الفاظ ہیں, فرمایا جاؤ اپنی ماں کی خدمت کرو کیونکہ اس کے پیروں کے نیچے تمہاری جنت ہے. تم ماں کو ناراض کر کے جنت میں نہیں جا پاؤ گے, جاؤ اپنی ماں کو پہلے راضی کرو, اس کے قدموں کے نیچے تمہاری جنت. عورت اگر ماں ہے اس کے قدموں کے نیچے جنت. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آدمی کو دیکھا خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہے اور اپنے کندھے پر اپنی بوڑھی ماں کو بٹھائے ہوئے طواف کر رہا ہے. طواف کرنے کے بعد کہتا ہے کہ آج میں نے اپنی ماں کو حج کرا دیا, طواف کرا دیا, عمرہ کرا دیا, آج میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا. حضرت عمر نے کہا کیا بول رہا ہے, کیا بک رہا ہے؟ حضرت عمر کہتے ہیں نوجوان, تیری ماں نے تجھے جنم دیتے وقت تیری ماں کے منہ سے جو چیخ نکلی تھی, جو درد سے جو آواز نکلی تھی, ابھی تو تو نے اس آواز کا, اس چیخ کا بھی حق ادا نہیں کیا ہے. تو یہ سمجھتا ہے کہ تو نے اپنی ماں کو کندھے پر بٹھا کے ماں کا حق ادا کر دیا ہے؟ ابھی تو بہت دور کی بات ہے, ابھی تو تو نے اپنی ماں کو, تیری ماں نے تجھے جنم دیتے وقت جو تکلیف سہی تھی تو نے اس تکلیف کا بھی حق ادا نہیں کیا ہے. ماں, عورت اگر ماں ہے اس کا یہ مقام ہے. اسلام میں عورت کا مقام کبھی نہیں گرایا گیا. ہاں اسلام یہ ضرور کہتا ہے کہ عورت اپنے بدن کی نمائش نہ کرے, عورت مردوں کی حوث کی تسکین کا ذریعہ نہ بنے. اسلام یہ کہتا ہے عورت اپنے گھر میں اپنے پردے میں رہ کر کے سماج کی اصلاح کا کام کرے, وہ نیک اور صالح بیٹا پیدا کرے, وہ نیک اور صالح بیٹی پیدا کرے, وہ سماج کو ایک نیک انسان عطا کرے. اور یہ عورت بیچاری, اس کی قربانی کی کوئی مثال نہیں, یہ پردے میں رہتی ہے, یہ سامنے نہیں آتی ہے, مگر دنیا کو بڑی بڑی شخصیتیں دیتی ہے. آج دنیا امام بخاری کو جانتی ہے, امام بخاری کی ماں کو کون جانتا ہے؟ دنیا امام مالک کو جانتی ہے, امام مالک کی ماں کو کون جانتا ہے؟ امام بخاری کی ماں تھی جنہوں نے اپنے بچے کے دل میں حدیث کی محبت ڈالی تھی. امام بخاری کی ماں تھی جنہوں نے رات میں دعائیں کی تھی, رات کے اندھیروں میں, کہ اللہ میرے بیٹے کو اپنے نبی کی حدیثوں کا حافظ بنا دے, اپنے نبی کی حدیثوں کا عالم بنا دے. یہ ماں کی دعا تھی جس نے بیٹے کو امیر المومنین فی الحدیث بنا دیا. یہ عورت ہوتی ہے جو گھر کے اندر پردے میں ہوتی ہے, مگر دنیا کو امام بخاری دیتی ہے, امام مالک دیتی ہے, امام ابو حنیفہ دیتی ہے, علامہ ابن تیمیہ دیتی ہے, بڑے بڑے ائمہ اور بڑے بڑے محدث دیتی ہے. میرے پیاری ماں بہنوں, عورت گھر میں رہ کر کے وہ سب کچھ کر سکتی ہے جو ایک نیک اور صالح معاشرے کی تشکیل کے ضروری. ہم سب کی پیاری ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پردے میں رہ کر کے نبی کی 2000 سے زیادہ حدیثیں روایت کرتی ہیں, اور علماء کہتے ہیں لولا عائشہ لذهب نصف العلم. اگر نبی کی بیوی عائشہ نہ ہوتی, اگر ہم سب کی اماں عائشہ نہ ہوتی, تو شریعت کا آدھا علم نہ ہوتا. کیونکہ جو نبی کی پرسنل لائف تھی, جو نبی کی پرائیویٹ لائف تھی, جو نبی کی گھریلو زندگی تھی, وہ اگر ہمیں کسی نے بتائی ہے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ ہوتا. عورت کیا نہیں کر سکتی ہے؟ یہ عورت اگر اللہ کے دین کے لیے قربانی دینے پر آمادہ ہو جائے تو اس کا دوڑنا عبادت بن جاتا ہے. ابراہیم کا نام سنا ہے؟ ابراہیم کی بیوی ہاجرہ ہے,
جب حضرت ابراہیم اپنے لخت جگر اسماعیل کو اور اپنی بیوی حاجرہ کو چھوڑ کے جانے لگے مکہ کی بے آب و گیا سرزمین میں، تو حضرت حاجرہ نے کہا الا من تکلنا، کس کے حوالے کر کے جاؤں؟ اے میرے سرتاج، اس ننی جان کو اور ایک عورت ذات کو اس اکیلے بیابان میں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں؟ اللہ امرک بہذا، کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ کیا یہ اللہ کا آرڈر ہے؟ حضرت ابراہیم کہتے ہیں کہ ہاں یہ اللہ کا آرڈر ہے. وہ اللہ کی نیک بندی جب یہ سنتی ہے کہ یہ اللہ کا آرڈر ہے، میری ماں و بہنوں اس عورت کے ایمان پر ہم سب کا ایمان قربان ہے. وہ عورت، اس کا ایمان کتنا مضبوط ہے، اس کا عقیدہ کتنا مضبوط ہے کہ سنتی ہے کہ اللہ کا حکم ہے تو کہتی ہے اذن لا یزین اللہ ابدا، اے میرے سرتاج آپ چلے جائیے، شوق سے چلے جائیے، اگر اللہ کا حکم ہے تو اللہ ہمیں ختم نہیں کرے گا، اللہ ہمیں برباد نہیں کرے گا. ابراہیم چلے گئے، تھوڑی سی کھجوریں، تھوڑا سا پانی ہے، کچھ دیر تک پانی چلتا رہا، کچھ دیر تک کھجوریں چلتی رہی، پانی بھی ختم، کھجوریں بھی ختم، حاجرہ کو بھی بھوک لگی ہے اور دودھ پیتے اسماعیل کو بھی بھوک لگی ہے. حاجرہ اپنی بھوک اور پیاس تو برداشت کر سکتی ہے، مگر وہ معصوم بچہ کیسے برداشت کرے گا؟ وہ رونے لگتا ہے، وہ چیخنے لگتا ہے، ماں کا دل بے قرار ہو جاتا ہے. حضرت حاجرہ اپنے بیٹے کے لیے دوڑنے لگتی ہیں، کبھی صفا سے مروا جاتی ہیں، کبھی مروا سے صفا جاتی ہیں، سات چکر لگا لیتی ہیں. اللہ کی یہ نیک بندی صفا اور مروا کے بیچ میں چکر لگاتی ہے. اللہ کو اس بندی کا چکر لگانا اتنا پسند آ جاتا ہے کہ اللہ پوری دنیا کے حاجیوں کو، پوری دنیا کے عمرہ کرنے والوں کو حکم دے دیتا ہے، جب تک تم میری اس بندی کے نقش قدم پر نہیں چلو گے، جب تک تم صفا اور مروا کے بیچ میں چکر نہیں لگاؤ گے، تمہارا طواف کمپلیٹ نہیں ہوگا، تمہارا حج مکمل نہیں ہوگا، تمہارا عمرہ مکمل نہیں. ابراہیم کی زندگی، ابراہیم کی سیرت ادھوری ہے جب تک ہم حاجرہ کی سیرت نہیں پڑھیں گے، ہمارے نبی کی سیرت صحیح طریقے سے نہیں سمجھ سکتے جب تک ہم عائشہ صدیقہ کی زندگی کو نہیں پڑھیں گے، ہم خدیجۃ الکبریٰ کی زندگی کو نہیں پڑھیں گے. میری پیاری ماں بہنوں، عورت اگر ایمان والی ہو تو اس کا ایمان، اس کا عقیدہ، اس کی توحید پوری دنیا کے لیے نمونہ بن جاتا ہے. ام سلیم کو دیکھو، یہ انس بن مالک کی ماں ہے. ام سلیم کا واقعہ پڑھو تو آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں کہ ایک عورت اتنے مضبوط اعصاب والی، اتنے مضبوط ایمان والی ہو سکتی؟ ام سلیم کے گھر میں لڑکا پیدا ہوتا ہے. اللہ کے پیارے نبی اکثر ام سلیم کے گھر میں آتے ہیں، بچے کو گود لیتے ہیں، بچے کو کھلاتے ہیں، اس بچے کا نام ابو عمیر رکھتے ہیں. یہ اللہ کے نبی کا محبوب اور لاڈلا بچہ ہے. ام سلیم کا بیٹا یہ ابو طلحہ اور ام سلیم سے پیدا ہوتا ہے. یہ بچہ ایک مرتبہ بیمار پڑ جاتا ہے، بچہ بیمار پڑ گیا، ماں بھی پریشان، باپ بھی پریشان، اور باپ کو اتفاق سے سفر میں جانا پڑ گیا. حضرت ابو طلحہ سفر میں جانے کے پہلے اپنی بیوی سے کہتے ہیں دیکھو میں باہر جا رہا ہوں، لیکن میرے بیٹے کا خیال رکھنا، میرے بچے کا خیال رکھنا، دوا علاج میں کوئی کمی مت کرنا. ابو طلحہ سفر میں گئے، بچے کی طبیعت اور خراب ہونے لگی، بچہ اور بیمار ہونے لگا، نوبت یہاں تک پہنچی کہ بچے کا انتقال ہو گیا. مسلم اور بخاری اور مسلم کی روایت ہے، بچے کا انتقال ہو گیا، اور جس دن بچے کا انتقال ہوا ہے اسی دن بچے کا باپ شام کو گھر میں آنے والا ہے. ام سلیم اپنے گھر والوں کو بلاتی ہیں اور کہتی ہیں دیکھو بچے کا باپ آ جانے والا ہے، بچے کی موت کے بارے میں تم لوگوں میں سے کوئی نہیں بتائے گا، میں بتاؤں. شام کو ابو طلحہ جب گھر آئے، آتے ہی پہلا سوال کیا میرا بیٹا کیسا ہے، میرا بچہ کیسا ہے؟ ام سلیم کہتی ہیں ہوا اسکن مما کان، آپ کا بیٹا پہلے سے زیادہ سکون اور آرام سے ہے. یہ نہیں کہا کہ مر گیا ہے، کہا پہلے سے زیادہ آرام سے. ابو طلحہ مطمئن ہو گئے کہ چلو پہلے سے زیادہ آرام سے. ابو طلحہ گھر میں آئے، بیوی نے ناشتہ دیا، کھانا دیا، پھر حضرت ام سلیم بچے کا جنازہ رکھا ہوا ہے گھر میں، اور بخاری کے الفاظ ہیں، مسلم کے الفاظ ہیں، ام سلیم میک اپ کرتی فتزینت لہو، اپنے شوہر کے لیے سجتی ہیں، سورتی ہیں، میک اپ کرتی ہیں. میری ماں بہنوں، آج شادی میں جانا ہو تو میک اپ کرتی ہو،
کسی پروگرام میں جانا ہو تو میک اپ کرتی ہو، کسی رشتہ دار کے یہاں جانا ہو تو سکتی ہو سنورتی ہو، کبھی شوہر کے لیے بھی سج لیا کرو سنور لیا کرو، جو تمہارے میک اپ کا سب سے بڑا حقدار ہے، جس کے لیے تمہیں سنورنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ام سلیم بچے کی لاش گھر میں رکھی ہے، اپنے شوہر کے لیے سنورتی ہے، میک اپ کرتی ہے، اور دونوں میاں بیوی رات میں ملاقات کرتی ہیں۔ شوہر کو پتہ نہیں کہ میرا بیٹا مر چکا ہے، شوہر اور میاں بیوی دونوں رات میں ملاقات کرتے ہیں۔ صبح ہوتی ہے تو ام سلیم کہتی ہے، اے میرے سرتاج، ایک بات آپ سے کہنا چاہتی ہوں۔ کہا کو کیا بات ہے؟ کہا کہ یہ بتائیے کہ اگر ہم نے کسی سے سامان آریت کے طور پر لیا ہے، ادھار لیا ہے، اور پھر وہ سامان واپس مانگ رہا ہے، تو ہمیں خوشی خوشی دے دینا چاہیے یا برا ماننا چاہیے؟ کہا کہ اگر سامان ادھار تھا، آریت تھا، تو وہ سامان ہمارا نہیں تھا، جس کا تھا اس نے مانگ لیا، دے دینا چاہیے۔ کہا فاحتسب ولدک، آپ کا بیٹا بھی اللہ کی طرف سے امانت تھا، اللہ نے بیٹا اٹھا لیا ہے، کل شام کو ہی بیٹے کا انتقال ہو چکا ہے، لاش رکھی ہوئی ہے، آپ جائیے کفن دفن کا انتظام کیجیے۔ شوہر کا دماغ خراب، ابو طلحہ غصے میں آگ ببولا، دوڑے دوڑے اللہ کے پیارے نبی کے پاس آتے ہیں اور پوری داستان پورا واقعہ سناتے ہیں کہ اللہ کے نبی، میری بیوی نے ایسا ایسا کیا ہے۔ اللہ کے نبی نے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اے ابو طلحہ، تمہاری بیوی نے بہت اچھا کام کیا ہے، تمہاری بیوی نے کوئی غلط کام نہیں کیا ہے، اس نے دکھا دیا کہ صبر کس کو کہتے ہیں۔ عجب اللہ لسمیعکما، تمہاری بیوی کا یہ کام اللہ کو بہت پسند آیا ہے، اللہ تمہاری بیوی کو اس سے بھی نیک بیٹا دے گا اور نیک اولادیں دے گا۔ ام سلیم کے پیٹ سے آگے چل کر عبداللہ نام کا ایک لڑکا پیدا ہوتا ہے، اور اس لڑکے کی جب شادی ہوتی ہے، وہ جب بڑا ہوتا ہے، اس کی شادی ہوتی ہے، تو اس کو 9 بیٹے ہوتے ہیں، اور وہ سب قرآن کے حافظ، قاری اور عالم بنتے ہیں۔ یہ ایک عورت کے صبر کا بدلہ ہے میری جان۔ یہ صفات آج کہاں میری سماج کے اندر؟ آج گھر میں جوان لڑکی بے حیائی والے کپڑے پہنتی ہے، نہ ماں کو اتنی توفیق ہے کہ اپنی بیٹی کو منع کرے، نہ باپ کو اتنی توفیق ہے کہ اپنی بیٹی کو منع کرے۔ نہیں میری پیاری ماں بہنوں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا، یہ آپ کا بھی کام ہے، یہ صرف مردوں کا کام نہیں، یہ آپ کا بھی کام ہے۔ آپ اپنی حد میں رہ کے، اپنے دائرے میں رہ کر کے اپنا کام کیجئے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بھائی کے گھر جاتی ہیں، اپنے بھائی عبد الرحمان کے گھر جاتی ہیں، ان کی بھائی اور دوپٹہ بالکل باریک ہوتا ہے، جیسے ہمارے آج کل نیٹ کا کپڑا ہوتا ہے، نیٹ کا کپڑا بالکل باریک، ٹرانسپیرنٹ۔ حضرت عائشہ نے دیکھا کہ میرے بھائی کی لڑکی ایسا دوپٹہ اوڑھ رہی ہے، فشکا، اس دوپٹے کو پھاڑ دیتی اور کہتی ہے، میری بھتیجی، کیا تو نے قرآن کے اندر سورہ نور نہیں پڑھی ہے؟ کیا تجھے پتا نہیں کہ عورت کا لباس کیسا ہونا چاہیے؟ یہ دوپٹہ تو نے کیسے پہن لیا؟ اس کو دوسرا کپڑا دیا جو موٹا کپڑا تھا، وہ کپڑا دیا اور کہا کہ آج کے بعد تو یہ دوپٹہ اوڑے گی، یہاں دوپٹے کی بات تو بڑی دور ہے، آج عورت کا لباس، دوپٹہ تو سر سے گیا ہی، اس کا لباس ایسا ہو گیا کہ پورا بدن جو چھپانے کی چیز تھی وہ دکھانے کی چیز بن گیا۔ کون سا کلچر اور کون سی تہذیب آج ہمارے گھروں میں آ رہی ہے؟ ہم غیروں کا رونا کیا روئیں، آج ہمارے گھروں کا حال، اللہ رحم کرے، کوئی گھر بچا نہیں ہے، اس قسم کے کپڑے آج گھروں میں پہنے جا رہے ہیں۔ شادی بیاہ کا موقع آتا ہے، وہ بے حیائی، وہ طوفان بدتمیزی آج ہمارے یہاں ہوتا ہے، جس کو بیان کرنے سے زبان پاس ہے۔ یہاں نبی کے زمانے میں شرم و حیا کا کیا حال ہے؟ ایک دو واقعات آپ کو سنا دوں، ہمارے شیخ جلال الدین قاسمی صاحب تھوڑی دیر میں تشریف لانے والے ہیں، میں ایک دو واقعات سنا کے بعد دیکھ لوں۔ نبی کے زمانے میں شرم و حیا کا کیا حال تھا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بخاری کی روایت بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے پیارے نبی فرماتے، اور شاید مجھے معلوم نہیں، شاید شیخ مصطفیٰ اجمل صاحب نے قیامت کے اوپر ہی تقریر کی ہے، ہو سکتا ہے انہوں نے یہ حدیث آپ کو سنائی ہو، لیکن میں اس حدیث میں کچھ اور آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے، تو شرون یوم القیامت غفاتن غراتن غرلا، اے مسلمانوں، قیامت کے دن میدان محشر میں جب اللہ تعالیٰ تم کو جمع کرے گا، تو تم سارے کے سارے لوگ ننگے ہوگے، ننگے بدن ہوگے، ننگے پیر ہوگے، غرلن اور بغیر ختنہ کے ہوں گے، کسی کا ختنہ نہیں ہوا ہوگا، جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہو ویسے اللہ اٹھائے گا۔ ابھی نبی نے اتنا بیان کیا تھا کہ حضرت عائشہ کہنے لگی، اے اللہ کے نبی، ایک منٹ،
اے اللہ کے رسول میں کچھ کہنا چاہتی ہوں. کیا بات ہے؟ کہا اے اللہ کے نبی الرجال والنساء جميعا, آپ کہہ رہے ہیں کہ تمام کے تمام لوگ ننگے ہوں گے, تو یہ بتائیے کہ قیامت کے دن مردوں کا اور عورتوں کا سپریٹ انتظام تو نہیں ہوگا, الگ الگ انتظام تو نہیں ہوگا, سب ایک میں ہوں گے؟ اے اللہ کے رسول جب دونوں ننگے ہوں گے تو یہ تو بڑی بے حیائی کا منظر ہوگا, یہ تو بڑی بے شرمی کا منظر ہوگا. الرجال والنساء جميعا, جب دونوں اکٹھا ہو جائیں گے, ينظر بعضهم بعضا, اور دونوں ننگے ہوں گے تو مرد عورتوں کو دیکھیں گے, عورتیں مردوں کو دیکھیں گی. حضرت عائشہ کا دماغ کہاں جا رہا ہے؟ اللہ کے نبی قیامت کی بات کر رہے ہیں, آخرت کی بات کر رہے ہیں, لیکن حضرت عائشہ کا دماغ یہ ایکسیپٹ کرنے کو, یہ قبول کرنے کو تیار نہیں ہے کہ مرد اور عورت ننگے اکٹھا ہو جائیں. آج آپ گوا کے اندر چلے جائیں, سمندر کے کنارے, آپ بمبئی چلے جائیں, بمبئی میں چوپاٹی کے پاس آپ دیکھ لیں, جوان لڑکے اور لڑکیاں کیا بے حیائی کا منظر پیش کر رہے ہیں. آج دنیا میں ننگا ہونا فیشن بن گیا, مرد اور عورت ننگے ہیں, یہ تہذیب ہے, یہ ترقی ہے, یہ ماڈرن لوگوں کی علامت ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے تصور کے باہر کی چیز ہے کہ مرد اور عورت دونوں ننگے ہیں اور دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا عائشہ تم کہاں کی بات کر رہی ہو؟ الامر اشد من ان یحمهم ذاک, قیامت کے دن کسی کو اتنی فرصت نہیں کہ وہ دوسرے کو دیکھے, وہ تو نفسی نفسی کا عالم. یہ شرم و حیا تھی نبی کے زمانے میں, جو آج ہمارے گھروں سے جا رہی ہے. آج ہمارے گھروں کا حال یہ ہے کہ رات کو ایک ایک بجے تک ہمارے گھروں کی لڑکیاں موبائل سے باتیں کر, موبائل پر ایک کل آج کل ایک ایپ چلا ہے ٹک ٹاک, اس پر فلمی ڈائیلاگ اور فلمی گانوں پر مسلمان گھروں کی لڑکیاں اپنے ویڈیو بنا کے ڈال رہی ہیں, اور ماں باپ بڑے شوق سے اور خوشی سے اپنے رشتے داروں کو دکھا, دیکھو میری بیٹی نے ٹک ٹاک پہ ویڈیو بنایا. اسکولوں میں فنکشن ہوتا ہے, کالجوں میں فنکشن ہوتا ہے, جوان جوان لڑکیاں وہاں ڈانس کرتی ہیں اور باپ اور ماں اپنے رشتے داروں کو لے جا کر کے دکھاتے ہیں, ویڈیو بناتے اور دکھاتے, دیکھو میری بیٹی نے کتنا اچھا ڈانس کیا ہے. آج ہمارے بیٹے ہماری بیٹیاں ڈانسر بن رہے ہیں, ہم ان کو ڈانس, ان کو اریانیت, ان کو ننگا پن سکھا رہے ہیں. اللہ کا عذاب نہیں آئے گا تو کیا آئے گا؟ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا میری امت پر وہ زمانہ آئے گا جب آسمان سے پتھر برسیں گے, زمین میں لوگوں کو دھسا دیا جائے گا اور لوگوں کے چہرے سور اور بندر کی طرح کر دیے جائیں گے. صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی وہ زمانہ کب آئے گا؟ آپ نے فرمایا اذا زہرت القینات والمعازف, جب ناچ گانے کے آلات گھر میں آ جائیں گے, ناچ گانے کے میوزک انسٹرومنٹس, میوزک کے آلات گھر میں آ جائیں گے اور ناچنے گانے والیاں گھر میں آ جائیں گی, وہ شربت الخمور اور شراب پی جائے گی, تب وہ دور آ جائے گا, تب وہ اللہ کا عذاب ہے. نبی کے زمانے کا حال یہ ہے کہ مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک انصاری لڑکی کو نکاح کا پیغام دیتے ہیں, اللہ کے رسول کے پاس آ کر کہتے ہیں اللہ کے نبی میں نے ایک لڑکی کو نکاح کا پیغام دیا ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ تم نے لڑکی کو دیکھا ہے؟ کہا دیکھا نہیں ہے اللہ کے, کہا جاؤ دیکھو. اس حدیث کو سامنے رکھ کر علماء نے لکھا ہے کہ آدمی اپنی ہونے والی بیوی کو, اپنی منگیتر کو ایک نظر دیکھ سکتا ہے ایک بار. نبی نے اجازت دی جاؤ تم دیکھ لو. ابن ماجہ کے الفاظ ہیں, حضرت مغیرہ ابن شعبہ کہتے ہیں میں لڑکی کے گھر پہنچا, لڑکی کے ماں باپ سے ملا اور میں نے اپنی یہ بات رکھی کہ میں آج ملنا چاہتا ہوں, اپنی ہونے والی بیوی کو دیکھنا چاہتا ہوں. حدیث کے الفاظ ہیں فَكَأَنَّهُمَا كَرِهَا ذَلِكَ, لڑکی کے ماں باپ کو حضرت مغیرہ کی یہ بات بہت بری لگی, بہت بری لگی, یہ ہماری لڑکی کو دیکھنے کی بات کر رہا ہے. لڑکی کے ماں باپ تیار نہیں ہوئے, وہ اپنی لڑکی کو دکھانے کے لیے راضی نہیں ہے, لیکن لڑکی اندر پردے سے ساری گفتگو سن رہی ہے. لڑکی پردے سے کہتی ہے اے میری ماں, اے میرے باپ, اگر یہ مجھے دیکھنا چاہتا ہے, اگر یہ اللہ کے رسول کا حکم ہے فانظرنی, تو تم مجھے ایک بار دیکھ لو. اپنے ہونے والے شوہر سے کہہ رہی ہے تم مجھے ایک بار دیکھ لو, اور اگر تم جھوٹ بول رہے ہو, تم غلط بات بول رہے ہو, یہ نبی کا حکم نہیں ہے, تم صرف اپنی شہوت کے لیے مجھے دیکھنا چاہتے ہو, تمہیں اللہ کا واسطہ دیتی ہوں کہ ایسا کام نہ کرو.
حضرت مغیرہ نے کہا نہیں میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں، مجھے واقعی میں اللہ کے رسول نے بھیجا ہے۔ چنانچہ انہوں نے لڑکی کو دیکھا، پسند آئی، دونوں کی شادی ہو گئی اور محبت کے ساتھ رہے۔ یہ نبی کے زمانے کی سوسائٹی تھی۔ نبی کے زمانے میں ایک غیر لڑکا ہماری لڑکی کو دیکھے، یہ باپ کے لیے تصور کے باہر تھا۔ آج لڑکا گھر میں آتا ہے اپنے دوستوں کو لے کر کے اور بہن سے کہتا ہے تھوڑا چائے پلاؤ۔ بہن چائے لے کے آتی ہے تو لڑکا کہتا ہے یہ میرے دوست لوگ ہیں، لڑکا کہتا ہے یہ میرے دوست لوگ ہیں۔ اپنی بہن کو اپنے دوستوں سے پردہ نہیں کرواتا، کہتا ہے یہ تو میرے دوست لوگ ہیں، جیسے میں تمہارا بھائی ہوں یہ بھی تمہارے بھائی۔ لڑکی آتی ہے اپنی سہیلی کو لے کر کے اپنے بھائی سے ملاتی ہے، یہ میرا بھائی ہے۔ یاد رکھیں آپ کی بہن آپ کی بہن ہے، آپ کی بہن کی سہیلی آپ کی بہن نہیں۔ لڑکا اگر گھر میں آیا ہے اور اپنے دوستوں کو لے کر آیا ہے تو ان دوستوں کے آنے کی ایک لمٹ ہونی چاہیے۔ گھر کی عورتوں کے سامنے بے پردہ وہ سامنے آ جائیں یہ بالکل مناسب نہیں ہے۔ یہیں سے گھر کے اندر بے حیائی جنم لیتی ہے، گھروں کے اندر یہی سے ماحول خراب ہوتا ہے، اور آج ہمارے گھروں میں یہی ہو رہا ہے۔ شرم جا رہی ہے، حیا جا رہی ہے، آج ہم دیوس ہو رہے ہیں، بے غیرت ہو رہے ہیں۔ اور جو بے غیرت ہوگا، جو دیوس ہوگا، قیامت کے دن اللہ اسے رحمت کی نظر سے نہیں دیں گے۔ ہمارے شیخ تشریف لا چکے، ایک آخری حدیث سنا کے بعد ختم کر رہا ہوں۔ نسائی کی روایت ہے کتاب النکاح، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثلاثۃ لا ينظر اللہ الیہم یوم القیامۃ، تین لوگ ایسے ہیں بد نصیب جن کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دیکھے گا بھی نہیں، بات بھی نہیں کرے گا۔ جب کوئی کسی سے ناراض ہو جاتا ہے نا، پہلے بات چیت بند کر دیتا ہے، اللہ اتنا ناراض ہو جائے گا قیامت کے دن بات نہیں کرے گا، اللہ دیکھے گا بھی نہیں۔ سوچو کتنے بد نصیب ہوں گے وہ۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں تین لوگوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دیکھے گا بھی نہیں۔ نمبر ایک، العاق لوالدی، اپنے ماں باپ کو ستانے والا، اپنے ماں باپ کو تکلیف دینے والا۔ والمرأۃ المترجلۃ، اور مردوں کی نقل کرنے والی عورت۔ آج کل ہمارے نوجوان لڑکے کچھ لمبا لمبا بال رکھ لیتے ہیں، کانوں میں بالی لگا لیتے ہیں، پیچھے سے سمجھ میں نہیں آتا کہ لڑکا جا رہا ہے کہ لڑکی جا رہی ہے۔ لڑکے آج ایسا فیشن اپنا رہے ہیں، بمبئی کے اندر آپ چلے جائیے، جو الاس نگر قریب آپ چلے جائیے، جینس کی جو فیکٹریز ہے آپ جا کے پتا کیجئے، جینس اب جو بن رہی ہے تو جینس جگہ جگہ سے پھٹی ہوئی ہے۔ فیشن ہے، فیشن کے پیچھے بھاگا جا رہا ہے، جبکہ اللہ کے رسول کی حدیث کیا ہے، من تشبہ، آپ لوگوں کو یاد ہے نا، کچھ لوگوں کو یاد نہیں ہے، من تشبہ بہا بہا بہی بہی نہیں یاد ہوتی کچھ لوگوں کو، من تشبہ بقوم فہو منہم، نبی کی چھوٹی سی حدیث ہے۔ یہ چھوٹی سی حدیث، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے وہ انہی میں سے ہوگا قیامت کے۔ میرے بھائیوں، میرے نوجوان ساتھیوں، مرد کی اپنی ایک، مرد کا اپنا لباس ہے، مرد اپنا لباس پہنے، عورت کا اپنا لباس ہے، عورت اپنا لباس پہنے۔ اگر عورت مردوں کی نقل کرے گی، اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس عورت کی طرف قیامت کے دن دیکھے گا نہیں۔ اور نمبر تین، والتیوس، بے غیرت مرد جس کے اندر غیرت چلی جائے، وہ باپ جس کی بیٹی غلط کام کرے، جس کی بیٹی بے پردہ ہو کر کے، بے حیا ہو کر کے گھر سے نکلے اور اس باپ کی پیشانی پر بل نہ پڑے، وہ شوہر جس کی بیوی میک اپ کر کے مارکیٹوں کا چکر لگائے، وہ بہن، وہ بھائی جس کی بہن بے پردہ کالج جائے، وہ شوہر، وہ باپ، وہ بھائی وہ بے غیرت ہے۔ اور ایسے بے غیرت آدمی کو جس کے گھر میں بے حیائی ہو، جس کے گھر میں زناکاری ہو اور اس کو کوئی فرق نہ پڑے، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کی طرف بات نہیں کرے گا۔ تو میری ماؤں بہنوں، یہ وہ مسائل ہیں سماج کے جس کو دور کرنے میں آپ کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا۔ اور میں نے خطبہ مسنونہ میں ایک آیت پڑھی تھی، اللہ تعالیٰ نے 10 صفات ذکر کی ہیں کہ مردوں کے اندر بھی اور عورتوں کے اندر بھی یہ 10 چیزیں پیدا ہو جائیں۔
مرد ہو یا عورت ہو، ایمان والا بن جائے، اسلام لے آئے، صبر کرنے والا بن جائے، سچ بولنے والا بن جائے، اللہ سے ڈرنے والا بن جائے، صدقہ خیرات کرنے والا بن جائے، روزہ رکھنے والا بن جائے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والا بن جائے، اللہ کا ذکر کرنے والا بن جائے، اور عورتیں بھی یہ سارے کام کر لیں تو اللہ کا وعدہ ہے اللہ اس کو جنت عطا کرے گا۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو اور ہماری ماؤں بہنوں کو بھی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں معاشرے کی اصلاح میں مردوں کو اپنا رول ادا کرنے کی اور ہماری ماؤں بہنوں کو اپنا رول ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کے جان و مال کی، ہماری عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ کشمیر میں ابھی جو ہمارے ہندوستان کے فوجیوں پر جو حملہ ہوا ہے، ہم سختی سے اس حملے کی مذمت کرتے ہیں اور ہم یہ بھی اپنی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس حملے کے جو بھی ذمہ دار ہیں، جو واقعی میں اس حملے کے قصوروار ہیں، ان کو پکڑا جائے، ان کے نام پر کسی بھی بے قصور کو نہ ستایا جائے۔ اگر کشمیر ہمارا ہے تو کشمیری بھی ہمارے ہیں۔ اگر ہم یہ دعویٰ کرتے کہ کشمیر ہمارے ملک کا ابھن بھاگ ہے، اٹوٹ حصہ ہے، تو کشمیری بھی ہمارے ہی ملک کے افراد ہیں۔ آج تکلیف ہوتی ہے جب ہم اخباروں میں اور ٹی وی میں جب یہ دیکھتے اور پڑھتے ہیں کہ فلاں جگہ سے کشمیری اسٹوڈنٹ کو مارا گیا اور بھگایا گیا۔ ہم ان تمام کاروائیوں کی سختی سے مذمت کرتے ہیں اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم تمام لوگوں کی اور کشمیر کے بھی تمام باشندوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے ملک کے امن اور چین کی حفاظت فرمائے۔ اللہ ہماری مسجدوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ ہمارے دینی اداروں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ ہمارے علماء حق کی حفاظت فرمائے۔ اللہ امت میں اتحاد و اتفاق پیدا فرمائے۔ مسلک کے نام پر، فرقہ بازی کے نام پر ایک دوسرے سے جو لوگ ہمیں لڑا رہے ہیں، اللہ ایسے لوگوں کی کوششوں کو ناکام کر دے۔ اللہ ہم سب کو ایمان کے نام پر، قرآن اور حدیث کے نام پر متحد کر دے۔ آج کا یہ پروگرام جن بھائیوں کی محنتوں سے منعقد ہوا ہے، اللہ ان کی کوششوں کو قبول فرمائے۔ جو باتیں بیان کی گئیں، اللہ کہنے والے کو، سننے والوں کو، سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔